अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। 8 मार्च एतवार के दिन का आगाज हो चुका है। ईरान की जानब से 3 अरब ममालिक पर इंतहाई खतरनाक हमले किए गए हैं और रात गए यूएई, बहरीन और सऊदी अरब हाई अलर्ट हैं। लोगों को महफूज मकामात पर रहने का कह दिया गया है। डिफेंस सिस्टम एक्टिव कर दिए गए हैं। अब हमले तो पहले भी हो रहे थे। पिछले एक हफ्ते से ये जंग जारी है, बल्कि अब 8 दिन, अब 9वें दिन का आगाज हो चुका है इस जंग का। लेकिन आज के ये हमले एक तो इंतहाई खौफनाक थे और बड़े सख्त थे, बड़ी तबाही हुई है। दूसरे नंबर पे अहम चीज ये है कि आज ईरानी सदर ये ऐलान करते हैं कि इससे पहले जो हो गया है उसके लिए माजरत, हम माफी मांगते हैं। आगे जब तक इन ममालिक की सरजमीन या फौजी अड्डे हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होते तो हम हमले नहीं करेंगे। अभी मैं जरा आपको बता दूं ना, पहले हमले कहां कहां पर हुए हैं। सबसे पहला जो हमला हुआ है वो यूएई के अंदर हुआ है और मरीना टावर, ये बड़ा एक नामवर टावर है यूएई के अंदर। मरीना टावर, उसको जो ड्रोन है दुबई के अंदर, उन उसको हिट किया और वहां पे बड़े पैमाने पर जो है वो तबाही हुई है। और फिर यूएई के अंदर एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो इस वक्त जो है वो ईरानी मिसाइलों को रोकने की कोशिश कर रहा है। दूसरे नंबर पे हमला हुआ है बहरीन के अंदर, और बहरीन के अंदर जो फौजी बेस है अमेरिका की, उस पर जो है वो मिसाइल और ख़तरनाक किस्म के मिसाइल, लिक्विड मिसाइल भी और बाकी जो बारूद वाले मिसाइल हैं वो भी फायर किए गए हैं। और इसी तरह बिलास्टिक मिसाइल इस्तेमाल किए गए हैं सऊदी अरब के खिलाफ। और सऊदी अरब की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जानब से ये कन्फर्म किया गया है कि एक बिलास्टिक मिसाइल जो वो प्रिंस सुल्तान एयरबेस, वहां पर वो आकर गिरा है और उसने वहां पे तबाही मचाई है। जबकि बहरीन की जानब से भी ये कहा गया है कि बिल्डिंग्स वहां पे डैमेज हुई हैं और बड़े पैमाने पे घर जो है, कैपिटल सिटी जो मनामा है, वहां पर तबाही जो है वो हुई है। हालांकि शायद अरब अब थोड़ा सा रिलैक्स हो गए थे और उन्होंने ये सोच लिया था कि शायद अब हमले ना हो। सवाल सबसे बड़ा वही पर खड़ा हुआ है कि आखिर जब ईरानी सदर ने आकर माफी भी मांग ली थी और यह भी कह दिया था कि आइंदा हमारी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी, अब अभी तक तो कोई खबर रिपोर्ट नहीं हुई कि यूएई से कोई हमला हो गया है, सऊदी अरब से कोई हमला हो गया है, या बहरीन से हमला हो गया ईरान पर, या उनकी सरजमीन इस्तेमाल हुई है। फिर ये ऐसा क्यों हुआ? सबसे बड़ा सवाल। दो पॉसिबिलिटीज सबसे पहले सुन लें। एक तो वीडियो पैगाम आया और उसके बाद ट्वीट आ गया ईरानी सदर का, मसूद पजिशकियान का। उसके अंदर उन्होंने कहा कि हम किसी भी मुल्क पर हमला नहीं करेंगे, लेकिन वहां पर मौजूद, पहले उन्होंने कहा कि भाई माफी मांगते हैं नहीं होगा, लेकिन ट्वीट के अंदर उन्होंने कहा कि भाई ठीक है, हम उन मुल्कों पर नहीं करेंगे लेकिन वहां पे अमरीकी बेसिस पर करेंगे। इतने में जो कुद्स फोर्स है, जो पासदराने इनकलाब है, आईआरजीसी, वहां से ट्वीट आ गया कि भाई हम तो हमला करेंगे। उन मुमालिक पर पहले भी हम नहीं हमला कर रहे थे, हम तो अमरीकियों को निशाना बना रहे थे, तो उनको हम हमला उन पर जो है वो हम हमला करेंगे। अच्छा, इतने में जनाब जो ईरान की आप कह लें एस्टैब्लिशमेंट है, इवन ये ईरान की जो जुडिशरी के चीफ है, उनका बयान सबसे पहले मैं आपके सामने रख दूं। ईरान जुडिशरी चीफ सेज तेहरान विल कंटिन्यू टारगेटिंग रीजनल नेबर्स ऑफरिंग इट्स एनिमीज पॉइंट्स यूज्ड इन अग्रेशन अगेंस्ट आवर कंट्री। यानी ईरान की ये जो ईरान की जुडिशरी का चीफ होता है, आमतौर पे इनका ताल्लुक जो है ना, वो भी ईरानी जो डीप स्टेट है, जो आयतुल्ला या आप कह लें कि सुप्रीम लीडर की टीम होती है, उनसे ही होता है। और इससे पहले जो ईरान के साबिक सदर थे जो शहीद हो गए थे एक त्यारे हादसे के अंदर, वो भी जो इब्राहिम रईसी साहब, सैयद इब्राहिम रईसी, वो भी ईरान के जो सुप्रीम कोर्ट के आप कह लें कि चीफ जस्टिस थे वो थे। और उनका भी ताल्लुक, अगर वो शहीद ना होते तो हो सकता है वो आयतुल्ला अली खामनाई साहब के बाद अगले ईरान के सुप्रीम लीडर भी होते, वो इतना उन पर एतमाद था। तो एक पॉसिबिलिटी तो ये है कि ईरान की जो सियासी हुकूमत है
ان کی ڈپلومیسی ہوئی ہے, بات چیت ہوئی ہے, جس میں پاکستان کا بھی کردار تھا, کچھ یورپی ممالک کا بھی کردار تھا, اور عربوں نے بھی منت ترلا کیا. اور ایران کی جو ڈیپ سٹیٹ تھی وہ انہوں نے انکار کر دیا ان کی بات ماننے سے. نہیں بھائی, اگر ہم نے ان ممالک کو ٹارگٹ کرنا ختم کر دیا تو شاید ایک دن ہمارا اسلحہ ختم ہو جائے, پھر ہم ہوں گے, صہیونی ہوں گے, امریکہ ہوں گے, تو پھر جنگ کیسے ختم ہوگی, پھر ہم جیتیں گے کیسے, پھر اس سارے معاملے سے نکلیں گے کیسے؟ جب تک کہ یہ عرب ممالک پھنسے رہیں گے تب تک ہمارا زیادہ چانسز ہوں گے کہ یہ جا کے ٹرمپ کو کہیں, جا کے یہ کسی اور کو کہیں کہ بھائی ہم مر رہے ہیں, جنگ ختم کرو. اگرچہ سعودی عرب کا جو دفاعی بجٹ ہے وہ بھارت کے بجٹ کے برابر ہے, کوئی $80 ارب سے بھی اوپر کا بجٹ ہے, لیکن سعودیوں کو بھی پتا ہے, اماراتیوں کو بھی پتا ہے کہ اس جنگ کے اندر ہم گھس گئے تو ابھی تو امریکی اڈے نشانہ بن رہے ہیں, پھر ہماری ہر چیز نشانے پر ہوگی. تو وہ صبر کا مظاہرہ تو کر رہے ہیں, اس بات میں کوئی شک نہیں, یا داد دینا بنتی ہے کہ وہ صبر کا مظاہرہ کر رہے ہیں. تو ایک تو یہ پاسبلٹی ہو سکتی. دوسری, ابھی عباس اراغچی صاحب کا ایک بیان سامنے آیا ہے جس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ بھائی ہم جو ہے نا کوشش کر رہے تھے کہ جو ہے وہ چیزیں اچھے طریقے سے چلیں. ایران کی کشیدگی کم کرنے کی کوشش صدر ٹرمپ نے ختم کر دی. ایران کے دفاع کے لیے کیے گئے کسی بھی ایکشن کی ذمہ داری امریکہ پر ہوگی. ڈونلڈ ٹرمپ کشیدگی چاہتے ہیں تو ہم تیار ہیں, انہیں جواب ملے گا. دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ پلس عرب, ان کے جو اتحادی ہیں, ان کی آپس میں کوئی بات چیت ہو گئی تھی. ایون آج جو پاکستانی ٹی وی چینلز پر بھی رپورٹ ہوا, اور سینئر صحافی ہیں مظہر عباس صاحب, انہوں نے بھی جو یہ دعویٰ کیا, انہوں نے کہا کہ شاید معاملات اس طرف جا رہے ہیں کہ امریکہ کو ایک بڑا حملہ کرے ایران پر, جیسے وہ B-2 بومبر طیاروں والا تھا, اور اس کے بعد کہا کہ ہاں ہم نے اہداف حاصل کر لیے ہیں, ہم نے تباہ کر دیے, ہم جیت گئے, اور وہ وہاں سے نکلنے والی کرے. ہو سکتا ہے کوئی اس طرح کی چیزیں آپس میں طے ہو گئی ہوں, اور پھر ایران نے بھی کہا ٹھیک ہے, یعنی آپس میں جو وہ ٹرسٹ بلڈنگ والے میجرز ہوتے ہیں وہ کیے گئے ہوں. پھر ڈونلڈ ٹرمپ کا آ گیا بیان کہ دیکھو نا بھائی ہم جیت گئے. اب ڈونلڈ ٹرمپ نے بھائی دنیا کو یہ بھی تو دکھانا ہے نا کہ ایران جیسا ایک ملک جو پابندیوں کی آڑ میں ہے وہ کیسے ہم سے جیت سکتا ہے. بھائی ہم طاقتور ہیں, ہم سپر پاور ہیں, ہماری چودراہٹ بھی برقرار رہنی چاہیے. لہٰذا ڈونلڈ ٹرمپ نے ساتھ ہی کہہ دیا, او دیکھو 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 ایران کے صدر نے آ کر معافی مانگ لیا, دیکھو دیکھو ہماری طاقت, ڈر گئے ڈر گئے ڈر گئے. ایران نے کہا بھائی اگر اس طرح ہم ڈر گئے ہیں, نہ ناک نہیں کٹوانی. ایران نے دوبارہ حملے کر دیے. تو یہ دو پوسیبلٹیز ہو سکتے ہیں جس وجہ سے حملے کیے گئے ہیں. ایک دوسرے نمبر پہ آپ خبر سن لیں, عراقی مزاحمتی گروپ حساب کاف, یہ عراق کا مزاحمتی گروپ ہے, ان کی جانب سے یہ اعلان کر دیا, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکی اپنی بیسز چھوڑ کے اندرونی آبادی والے علاقوں میں آ گئے, اور ہوٹلوں کے اندر, سویلین ہوٹلوں کے اندر آ کے پناہ لے رہے ہیں. تو صحابہ کاف کی جانب سے جو گروپ ہے ان کی جانب سے کہہ دیا کہ 12 گھنٹوں کا وقت دے رہے ہیں, 12 گھنٹوں کا. وہ تمام ہوٹلز جنہوں نے امریکیوں کو پناہ دی ہوئی ہے وہ ان کو نکال دیں, ورنہ ان کو ہم ڈھونڈ کر جو ہے وہ ماریں گے. بہرحال حملے ہو رہے ہیں, خطرناک حملے ہو رہے ہیں, اور پھر پاکستانی تجزیہ نگاروں نے اب یہ ایک نیریٹو بنانا بھی شروع کر دیا ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کا دفاعی معاہدہ ہے, اور اگر سعودی عرب پر حملے ہوتے ہیں اب مزید, تو پھر پاکستان کو سعودی عرب کے ساتھ مجبوری میں جا کے بھائی ایران پر حملہ کرنا پڑے گا. تو یہ نیریٹو بننا شروع جو ہے وہ ہو گیا ہے. بہرحال پاکستان میں اس ساری صورتحال کے درمیان جو مین موضوع ہے وہ ہے پیٹرولیم مصنوعات, اور جو فراڈ کیا ہے حکومت نے. اعزاز سید صاحب نامور صحافی, انہوں نے بھی کہا کہ بھائی $60 فی بیرل آپ نے خریدا, اور آپ 327 روپے فی لیٹر, اور اس سے بھی اوپر جو ڈیزل ہے وہ آپ بیچ رہے ہیں, تو 113 ارب روپے کا آپ منافع کما رہے ہیں. اور اوپر سے اگر آپ نے اتنی, آپ ایون خواجہ آصف نے بھی کہا, خواجہ آصف نے کہا بھائی ابھی تو ہم نے بڑا ہوم ورک کیا ہے, مشرق وسطیٰ کی کشیدہ صورتحال ہے, پیٹرول 375 لیٹر پر 375 روپے ہونا تھا, ابھی تو ہم نے اپنی بڑا احسان کیا ہے قوم پر. بہرحال پاکستان کے اندر یہی ٹاپک چل رہا ہے جی, بڑا احسان کر دیا قوم پہ, بہت بڑی مجبوری تھی. مشرق وسطیٰ کی صورتحال انتہائی خراب ہے, بھائی ہم کیا کرتے, ہم نے بڑا احسان کیا. کوئی کہتا ہے بھائی 110 روپے بڑھانا تھا, کوئی کہتا ہے بھائی نہیں ہم نے تو 375 سے بھی اوپر لے کے جانا تھا, وہ تو ہم نے قوم پر احسان کر دیا. جبکہ اصل کہانی یہ ہے کہ جنگ کو سامنے رکھ کے دہاڑیاں لگائی جا رہی ہیں, نوسر بازی کی جا رہی ہے,
اور قوم کو لوٹا جا رہا ہے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.